بسم اللہ الرحمن الرحیم, کیا عورتیں سونے کے زیورات پیروں میں پہن سکتی ہیں یا نہیں, کیا حکم ہے شریعت کا؟ کیونکہ بعض حضرات یہ کہتے ہیں, خاص کر عورتیں یہ کہتی ہیں, جو چیزیں سونے کی ہیں, سونے کے جیسے پازیب ہیں یا سونے کی کوئی انگوٹھی وغیرہ جو بھی ہو, سونے کی جو ہے زیب و زینت کی چیزیں ہیں, پیروں میں نہیں پہننا چاہیے, کیا حکم ہے؟ کیا واقعی میں یہ بات صحیح ہے؟ مسئلہ کتاب النوازل میں جلد نمبر 15 صفحہ نمبر 446 پر مل جائے گا, صاف لکھا ہے سری الفاظ میں, عورتوں کے لیے سونے اور چاندی کا استعمال کرنا پیروں میں بھی جائز ہے, شریعت میں اس کی کوئی ممانعت نہیں ہے, کوئی حرج نہیں ہے. من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد. لہٰذا جو حضرات یہ کہتے ہیں, یہ حدیث بخاری مسلم وغیرہ میں موجود ہے, بالکل صحیح حدیث مشکات شریف صفحہ نمبر 27 پر بھی موجود ہے, جس کا خلاصہ یہ ہے, جس سے یہ پتہ چلتا ہے, جو حضرات یہ کہہ رہے ہیں, جو عورتیں یہ کہہ رہی ہیں کہ سونے کی چیزیں, سونے کے زیورات پیروں میں پہننا منع ہے, جو ہے جائز نہیں ہے, غلط کہہ رہی ہیں, ایسی کوئی بات نہیں, عورت پیروں میں بھی سونے اور چاندی کے زیورات پہن سکتی ہے, کوئی قباحت نہیں ہے. اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین یا رب العالمین. MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں, تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں. واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.